गंदुम बेचें तो बेचें कहां? जनूबी पंजाब के किसान सरापे सवाल। हुकूमत की जानिब से गंदुम खरीदारी तातुल का शिकार। किसान सड़क किनारे गंदुम सस्ते दामों बेचने पर मजबूर हो गए। किसान अपनी गंदुम 3000 से 3300 रुपए फी मन बेचने लगे हैं। यहां को बता रहे हैं जनूबी पंजाब के किसान सरापे सवाल हैं। हुकूमत की जानिब से गंदुम खरीदारी तातुल का शिकार है। किसान सड़क किनारे गंदुम सस्ते दामों बेचने पर मजबूर हो चुके हैं। किसान अपनी गंदुम 3000 से 3300 रुपए फी मन बेचने लगे हैं। मजीद तफसीलात जानने के लिए अली रियाज मौजूद है हमारे साथ। अली, बताइएगा मजीद किसान क्या कहते हैं इस हवाले से? बिल्कुल, इस साल एक तरफ जहां गंदुम के किसानों की जो उम्मीदें थी वो रंग लाई हैं, पैदावार बेहतर रही है, तो सबसे बड़ा जो एक परेशानी रहती है काश्तकार की वो ये कि गंदुम बेचेगा। तो इस बार हुकूमत की जानिब से जो है बिल्कुल मुकम्मल तौर पर काश्तकारों की तरफ से जो है हाथ खींच लिया गया है। एक अरसा गुजर जाने के बावजूद भी अभी तक जो गंदुम की खरीदारी वो शुरू नहीं हो सकी है। इस बार हुकूमत पंजाब की जानिब से महकमा खुराक की जो बारदाना ऐप है, ऐप जो है उसके जरिए से एप्लीकेशन है जो लेने का मरहला जारी था, जिसके तहत 19 अप्रैल के बाद से जो काश्तकारों की जो मैसेज है बजरिए मोबाइल पर वसूल होना था, जिसके बाद से जो गंदुम खरीदारी का आगाज़ है, जिसके में जो बारदाना की जो वसूली है वो जो गंदुम खरीदारी मराकज़ बनाए गए हैं महकमा खुराक के वहाँ से मिलनी थी। लेकिन 22 तारीख से लेकर आज जो है एक हफ्ते से ज़ायद का अर्सा गुजर चुका है। हुकूमत पंजाब की जानिब से महकमा खुराक की जानिब से किसी भी किस्म की गंदुम खरीदारी का आगाज़ नहीं किया गया है। अगर बात करें तो हुकूमत पंजाब की जानिब से ऐलान किया गया था कि जो 6 एकड़ का जो काश्तकार है उससे जो है गंदुम खरीदी जाएगी। ताहम अब जो है हुकूमत की जानिब से जो मुकर्रर कीमत थी वो 3900 रुपये फी मन मुकर्रर की थी। लेकिन काश्तकार क्योंकि हुकूमत की जानिब से जो गंदुम जो है नहीं खरीदी जा रही, तो बिल आखिर काश्तकार तंग आकर सड़कों पर जो है गंदुम बेच रहे हैं। मैं इस वक्त मौजूद हूँ मुल्तान के वसी चौक से मुलक्का कासिमपुर रोड पर, और जहाँ पर भी हालात ये मेरे कैमरा मैन ने पीछे आपको दिखाया कि काश्तकार जो है मजबूर होकर सड़कों पर गंदुम बेच रहे हैं, कम कीमत पर अपनी गंदुम जो है फरोख्त कर रहे हैं, क्योंकि गंदुम जो है रख नहीं सकते हैं, अगर रखते हैं तो नुकसान है, मौसमी सूरत हाल भी है। तो बात करेंगे, यहाँ पर काश्तकार भी मौजूद हैं, उनसे पूछेंगे कि वो क्या कहना चाहेंगे। तो सर दसो क्या हालात हैं? गंदुम तो हुकूमत खरीदी नहीं होती बल्कि बेचे दे बदे वे दसो। बस भजन मजबूरी है, बेचनी पौनी है, रोड ते आए पे हूँ, रोड ते भी चेने पे हैं। गवर्नमेंट तो गिनती नहीं, रेट अपना दे दी थे साढ़े वाल गिनती नहीं पई। अस हूँ रोड ते धक्के खाने दिया, क्या करूँ जी? रोड पर ही धक्के खा रहे हैं। एक और काश्तकारी मेरे साथ मौजूद है, आप बताएगा क्या कहना चाहेंगे, कितना नुकसान आपको हो रहा है? इस वक्त अगर देखा जाए तो किसान को बहुत ज़्यादा नुकसान आ रहा है। देखा जाए 15,000 रुपये हमने बोरी डीएपी की उठाई है, 2200 रुपये घंटा है। अगर एकड़ की फी औसत देखी जाए उससे ज़्यादा जो है ना उस पर लागत आई हुई है। और इसी तरह देखा जाए तो हमें किसानों को बहुत ज़्यादा नुकसान हो रहा है। और इधर हम 3000-3200 के साथ यहाँ फरोख्त कर रहे हैं, जो हमें ज़मीन का खर्चा भी नहीं निकल रहा उसमें से। जी, ज़मीन का खर्चा भी नहीं निकल रहा है। काश्तकार ये कह रहे हैं कि इस साल जो सबसे अहम जो बात थी वो ये थी कि एक तरफ जहाँ रवां साल 2024 में हुकूमत की जानिब से, हुकूमत पंजाब की जानिब से एक भरपूर कैंपेन चलाई गई थी, जिसमें अगर बात करें तो पंजाब भर में 1 करोड़ 60 लाख रकबे के पर जो है गंदुम काश हुई, तो एक बड़ा टारगेट था, वो तो अचीव कर लिया गया। लेकिन उसके बाद जो है गंदुम खरीदारी के हवाले से काश्तकार खासे परेशान है। इस बार डीएपी के हवाले से बात करें, यूरिया के हवाले से बात करें तो उनकी कीमतों में काफ़ी हद तक इजाफा था। डीजल की कीमतें भी इस बार जो कीमतें है खासी बढ़ी हैं। तो काश्तकार ये कह रहे हैं कि क्या करें, मजबूरन नुकसान के साथ अपनी गंदुम जो सड़कों पर बेच रहे हैं, और यही इल्तिजा कर रहे हैं एहतजाजन कि हुकूमत पंजाब की जानिब से काश्तकारों को रिलीफ देने इकदाम किए जाएँ। जबकि अगर बात करें हुकूमत की जानिब से तो इस किस्म के कोई इकदाम नहीं किए गए गंदुम खरीदारी के हवाले से। ताहम अगर मुल्तान में बात करें तो मुल्तान में 21,000 जो ऑनलाइन एप्लीकेशन थी वो मौसूल हुई थी, जिसके तहत अगर बात करें तो अब तक के जो अदाद शुमार है उसमें 4000 से 4500 जो दरखास्तें मंजूर हुई हैं, और ज़्यादातर जो दरखास्तें वो नामंजूर हो चुकी हैं। लेकिन जो असल मामला है वो ये है कि महकमा खुराक की जानिब से जो अहल काश्तकार हैं उनकी फहरिस्तें तो अवेज़ा कर दी गई हैं, उन फहरिस्तों की तादाद में इजाफा किया जा रहा है वक्तन फ़वक्तन, जो कि मंजूर शुदा स्क्रूटनी के बाद नाम आ रहे हैं सामने। लेकिन असल मुद्दा ये है कि हुकूमत की जानिब से बाकायदा तौर पर जो खरीदारी है उसका आगाज़ नहीं हो रहा है, क्योंकि खरीदारी तभी होगी जब काश्तकारों को तस्दीकी जो टैक्स मैसेज है उनके नंबर पर मिलेगा, जो कि अभी तक मौसूल नहीं हो रहा है। 22 अप्रैल से लेकर अब तक का जो मरहला है देख लीजिए, इसमें मुकम्मल तौर पर जो है ये इल्तवा का शिकार होता चला आ रहा है, जिसकी वजह से काश्तकार खासतौर पर जो छोटे काश्तकार हैं, गंदुम के काश्तकार, उससे बराह रास्त मुतासिर हो रहे हैं। क्योंकि गंदुम की फसल वो फसल है जो इससे न सिर्फ काश्तकार जो है अपना मुनाफा हासिल करता है, बल्कि आने वाले दिनों में भी यही फसल बेचकर अगली फसल की भी तैयारी करनी होती है। काश्तकार खासे परेशान है, और
یہ تبھی سے معاملہ چلا آ رہا ہے 23 اپریل سے، جب سے حکومت جانب سے گندم نہیں خریدی جا رہی ہے۔ تو خاص طور پہ بات کریں تو جو اسٹاک مافیا ہے اور جو مل مالکان ہیں اور جو دیگر جو اس میں اسٹیک ہولڈرز ہیں، وہ اس میں خاصے جو ہے ایکٹیویٹ ہو چکے ہیں۔ اگر بات کریں تو عام جو خریداری اوپر مارکیٹ میں خریداری جو ہے وہی لوگ کاشتکاروں سے کر رہے ہیں، اور کاشتکار مجبوراً ان کو 3900 کی بجائے کم ریٹ پر جو ہے گندم بیچ رہے ہیں۔ اب اگر بات کریں گزشتہ سال میں یہی گندم تھی جو کہ حکومت نے 4000 روپے فی من کے حساب سے لی۔ اس سال ریٹ بھی کم تھا۔ پچھلے سال جو کوٹا رکھا گیا تھا کہ کاشتکار جس سے گندم خریدی جائے گی وہ بھی رقم۔ ٹھیک ہے علی، آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے گا۔ بہاولپور سے ہمیں محمود ظہیر نے جوائن کیا ہے۔ محمود بتائیے گا بہاولپور کے کسان کیا مطالبہ کر رہے ہیں؟ گندم کی خریداری تاحال کیوں نہیں ہوئی، باردانہ جو ہے وہ فی ایکڑ کے حساب سے کم کیوں لیا جا رہا ہے، اسی حوالے سے بہاولپور میں جو ہے سڑکوں پر آ گئے ہیں کسان۔ اب لیول یہ آ گیا کہ احتجاج اور سڑکوں پر اس وقت کسان آ چکے ہیں۔ کسان تنظیمیں اور جماعت اسلامی اس وقت بہاولپور کا سب سے اہم یونیورسٹی چوک پر سراپا احتجاج ہے 2 گھنٹے سے۔ ہمارے ساتھ کسان بورڈ کے مرکزی چیئرمین موجود ہیں۔ جام صاحب، کیا معاملات ہے کہ آپ کو سڑکوں پر آنا پڑا ہے؟ معاملات تو ظلم اور زیادتی کے ہیں جی۔ دیکھیں کتنی دھوپ میں کسان جو ہے وہ بیٹھا ہوا ہے، آپ ذرا اندازہ کریں ان کے چہرے کے اوپر جو ہے مایوسی کے ساتھ ساتھ پسینہ کتنا ہے۔ اس دھوپ کے اندر چلچلاتی دھوپ میں آپ کسان بیٹھا ہوا ہے اور یہ رو رہا ہے حکومتی وعدوں کو۔ حکومت نے پچھلے سال کا قیمت ہی اسی پہ اعلان کیا ہے، 1 روپیہ آگے نہیں بڑھایا ہے۔ 19 اپریل کو انہوں نے باردانہ دینا تھا اور 19 اپریل سے غائب ہیں، آج اس کو 11 دن ہو گئے ہیں اور حکومت غائب ہے۔ روز کہتی ہے شام کو خریداری کریں گے خریداری کریں گے۔ موسم سخت ہے، اوپر سے بارشیں ہو رہی ہیں، آندیاں ہیں، طوفان ہے۔ اب بتائیں ذمہ دار کے پاس باردانہ کدھر سے پڑا ہوا ہے وہ رکھے؟ وہ تو کھلے آسمان کے نیچے پڑی ہوئی ہے، اس کی گندم جو ہے وہ رول رہی ہے مٹی میں۔ یہ ہو گیا تو مطالبہ کیا ہے؟ سڑکوں پر لے آئے ہیں آپ، مطالبہ کیا آپ لوگوں؟ مطالبہ تو آگے آئے گا۔ ہم تو ابھی ان سے پرامن بات کر رہے ہیں، ہم سے کہہ رہے ہیں کہ اپنے وعدے پورے کرو، گندم خریدو جو تم نے وعدہ کیا تھا، پچھلے سال کے ریٹ کے اوپر بھی خریدو۔ اب بتائیں پچھلے سال کا ریٹ اس سال بوارے کھاتا ہے، لیکن اس پہ یہ نہیں خریدتے۔ ان کا ہے کہ مافیا کو سپورٹ کرنا ہے، ان کا ہے کہ انہوں نے سمگلر کو سپورٹ کرنا ہے، ان کا مافیا، ان کا ہے کہ ہم نے حرام خوروں کو سپورٹ کرنا ہے۔ تو کسان کھڑا گیا، کسان اپنے رائٹ کے لیے کھڑے ہو گئے۔ ہم کہتے ہیں کہ حکومت اپنا وعدہ پورا کرے۔ جو آپ کو خرید پہ بھی تحفظات ہے کہ فی ایکڑ باردانہ کم دیا جا رہا ہے، زیادہ ہونا چاہیے؟ دیکھیں جی، فی ایکڑ ہمارے پاس جو ہے انہوں نے آدھی بھی نہیں لے رہی گندم، آدھی بھی نہیں لے رہی۔ تو ہم تو یہی چاہتے ہیں کہ فی ایکڑ ہمارے سے یہ ڈبل کریں، جو ہمارا اس وقت ایوریج جو ہے وہ 40 من کے قریب آ رہی ہے، جو ہمارے 10 من 12 من خرید رہے ہیں، باردانہ بھی نہیں دے رہے، ریٹ بھی نہیں دے رہے، بات بھی نہیں کر رہے۔ یہ جو ہے یہ ایبسنٹ ہے۔ یہ اب سڑکوں پہ رہے کہنا ہے کسان تنظیموں کا نائب امیر ہے سید، آپ تو سیاسی جماعت سے یہ بتائیے گا دوسرا کیا ان کے حقوق پورے ہونے چاہیے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جماعت اسلامی کا کسانوں کا فو ہے، اور ظاہر ہے کہ جماعت اسلامی معاشرے کے ہر سیگمنٹ کو پریزنٹ بھی کرتی ہے اور اس کے لوگوں کی نمائندگی بھی کرتی ہے، اور عوامی جماعت ہے۔ انجینئر نعیم الرحمان امیر جماعت جب منتخب ہوئے ہیں اس کے بعد ان کی یہ پہلی کال ہے، اور اس ایشو کے پر ہم اپنے کسان بھائیوں کے ساتھ کھڑے ہیں۔ ہمارے درمیان کسان لوگ موجود ہیں۔ اس وقت جو گورنمنٹ کی پالیسی ہے، جیسے کہ ابھی آیا ہے کہ نہ کوئی پالیسی بنائی نہ کوئی منصوبہ بندی ہے، $1 ارب کا زر مبادلہ ضائع کیا گیا فوڈ اتھارٹی کی وجہ سے، اور انہوں نے ناقص گندم منگوائی ہے اور پچھلی گندم کو ختم نہیں کیا ہے۔ میں صرف یہ کہوں گا، آپ کا کیمرہ لائیو ہے، یہ جو حکومت ہے نا آج کی، اس کو صرف اس کام سے فرصت نہیں مل رہی جو انہوں نے مقابلہ موسیقی کا اس وقت لگایا ہے۔ آج غزہ کا مسلمان بچہ ذبح ہو رہا ہے، پوری امت پریشان ہے، اور پنجاب گورنمنٹ نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہر تعلیمی ادارے کے اندر ہماری بہنوں، بیٹیوں اور بچوں کو موسیقی کے مقابلے۔ آج کا موضوع ہے گندم، آپ عام کسان ہیں، کیا تحفظات ہیں؟ جی، کیا ہمیں حکومت کوئی تحفظات نہیں دے رہی؟ میں سرائکی میں بات کروں گا جی۔ اصل نہ جا حکومت ظلم کیتے اسو برداشت نہیں کر سکتے ہوں۔ اصل لائن کھڑے کھاد کی پیسے چاہتے اصل لائن کھڑے ہیں، لیکن سب کو 3400 روپیہ کھاد جی سب کو 5500 روپے ملے۔ ہوں ساری گندم خرید نہیں کرنے چلے، گندم کی قلت ہے حکومت کو، سارے گھر جو گندم۔ جنوبی پنجاب کے کاشتکاروں کو حق نہیں دیا جا رہا ہے۔ بہاولپور کے کاشتکار سڑکوں پر آ گئے ہیں، یونیورسٹی چوک پر دھرنا دے دیا ہے۔ سراپا احتجاج ہے، آپ سن رہے ہیں، ان کا کہنا ہے کہ ہمارے حقوق ہمیں نہیں دیے جا رہے۔ جی، کسانوں کو ان کے حقوق نہیں دیے جا رہے ہیں۔ اب رحیم یار خان سے ہمیں عامر بھٹی نے جوائن کیا ہے۔ بتائیے گا عامر، رحیم یار خان کے کسان کیا مطالبہ کر رہے ہیں؟
بالکل رحیم یار خان کے کسان اور ذمہ دار جو ہیں اس وقت پریشان ہیں کہ انہوں نے محنت کی، مہنگا ڈیزل لیا، مہنگی کھادیں لی اور اس کے ساتھ ساتھ مہنگی لیبر کے بعد جو ہے گندم کی کٹائی کرنے کے بعد، گہائی کرنے کے بعد تمام چیزیں مکمل ہوئی۔ ان چیزوں کو دیکھتے ہوئے ان کی صرف ایک ہی آخری امید تھی کہ اچھا ریٹ ملے گا، لیکن 3900 سرکاری ریٹ ہے پاسکو کی جانب سے اور محکمہ محفوظ کی جانب سے، ابھی تک جو ہے وہ ناقص پالیسی کے بعد جو ہے گندم نہیں خریدی گئی، جس کی وجہ سے کسان پریشان ہے کہ اگر اوپن مارکیٹ میں دیکھا جائے، غلہ منڈی میں دیکھا جائے تو 2700 سے لے کر 3100 تک جو ہے وہ غلہ منڈی میں بھی اس وقت جو ہے وہ ریٹ چل، جس کی وجہ سے کسان پریشان ہے۔ کسانوں کے جو لیڈرز ہیں وہ ہمارے سے موجود، ان سے جانتے ہیں اس تمام صورتحال کے حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے کہ جس طرح اور ان مسائل کو کیسے حل کیا جائے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم جی، میرا میچ نمبر 85 کسان اتحاد۔ جناب جو بھی ہن تک سچویشن بنی ہوئی ہے کہ ذمہ دار تو پہلے بہت زیادہ پریشان سی کہ انہوں جو چیزاں درکار سگیاں ڈی اے پی کھاد یوریا وہ موقع تے نہ مل سکی پہلے، وہ بلیک دے وچ اور اج بھی بلیک چی مل رہی ہے، لیکن پھر انہوں نے ایک امید سی کہ چلو کچھ نہ کچھ اگر بمپر فصل ہو رہی ہے تو وہ ریٹ کچھ نہ بہتر تو نہیں سی، لیکن 39 روپے پھر بھی کچھ حوصلہ بچ گیا کہ بہتر کہ وہ اپنا 3900 روپیہ، لیکن انتظار سی کہ 21 تاریخ نو باردانے کا اجرا ہوئے گا۔ 21 تاریخ آ گئی، کچھ بھی نہیں، ایک ایپ انسٹال کری وہ ذریعے تسی اپنا پروسیس کرو گے، اس تو بعد تمہیں باردانہ جاری کیا جائے گا۔ وہ اس تو بعد کچھ بھی نہیں، 21 تاریخ تو بعد بھی انہوں نے کوئی چیز باردانے کا کوئی نام نشانی کسی بندے نو بھی نہیں ملیا، شک چ ایک آدمی نو بھی حال تک باردانہ نہیں ملیا۔ تے اس تو بعد جدوں باردانہ نہیں ملیا تو کسانوں نے احتجاج شروع کرتا، اتنے رحیم یار خان بھی پریس کلب احتجاج ہویا، انہوں نے اپنا احتجاج ریکارڈ کروایا، فورم میں احتجاج لاہور دے وچ بھی ہو رہا سیگا۔ انتظامیہ نو بہت زیادہ سیگا کہ سانو انتظامیہ جس طرح اگے اپنا گندم ساڈی چکے گی، انہوں نے گندم تو نہیں چکی، انتظامیہ نے اپنا کسانوں چکنا شروع کر دیتا اور کل بہت زیادہ تشدد ہویا اور لوگوں کسانوں پکڑ کے ماریا گیا۔ تے اس تو علاوہ اگر یہی صورتحال رہی، کسانوں تے تشدد ہوندا رہا، ظلم ہوندا رہا، تے اس تو اگے ظاہری گل ہے ہر ضلع دے وچوں اپنا سارے احتجاج اپنا ریکارڈ کروان گے تے اور روڈ کسان سارے روڈاں دے تے میری اپیل آ انتظامیہ کہ انہوں کچھ نہ کچھ جڑی گندم ذمہ دار دی اچھے طریقے نال اٹھائی جائے، انہوں دا بہتر ہے کہ اگے سروائیو کر سکے۔ جو ملک ہے وہ اس گندم اپنا ذمہ دار اگر دی فصل کا اچھا معاوضہ ملے گا تو ملک سروائیو کر سکے، اگر ذمہ دار ہی مر گیا تو کچھ نہیں۔ اتنی محنت کے کسان نے اتنی مہنگی تمام تر چیزیں کر کے گندم کاشت کی، اس کے بعد جب وہ ریٹ کی باری ہے تو کے آواز سے کسان ابھی تک پریشان ہیں۔ ان کا یہ مطالبہ اعلیٰ حکام سے کہ گندم کے ریٹ کو بہتر کیا جائے اور تمام کسانوں سے گندم جو ہے وہ اچھے ریٹ میں خریدی جائے۔ ٹھیک ہے، اب ہم بہاولپور سے محمود ظاہر کی جانب رخ کریں گے۔ محمود بتائیے گا، اللہ کی بات جو ہے نا، کسان وہ اب حکومت کی طرف دیکھ رہی ہے کہ وہ ہمیں جو ہے وہ باردانہ تقسیم کرے، لیکن اب حکومت ہی کسانوں کا خیال نہیں کر رہی تو کون کرے گا؟ جی بالکل درست کہہ رہے ہیں آپ کہ حکومت ہی اگر ان کسانوں کا خیال نہیں کرے گی تو کون کرے گا۔ اگر آپ میرے ساتھ اس وقت دیکھ سکیں تو لوگ کسان یہاں پر حکومت کے خلاف دعائیں مانگ رہے ہیں۔ یہ لیول جب آ جائے کسی بھی معاشرے میں تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ حقوق کتنے استحصال ہو رہے ہوں گے کسانوں کے۔ یہ اس وقت یہاں پر تمام کے تمام بہاولپور میں سڑکوں پر کسان دعا مانگ رہے ہیں کہ اے اللہ ہمارے مسائل کو حل فرما، ہمارے پاکستان کے مسائل کو حل فرما اور کسانوں کے مسائل کو حل فرما۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ حکومت کی خیر خواہی کی کم از کم بات نہیں کی جا رہی۔ ہم چاہیں گے آپ سے دوبارہ میں رابطہ ہوا ہے اور وہ چاہ رہے ہیں کہ پوچھا جائے کہ آپ لوگ اب کریں گے کیا، پلاننگ کیا ہے آپ لوگ کی؟ اگر حکومت کے کان پہ جوں تک نہیں رینگتی ہے تو آپ لوگ خاص طور پہ آپ بھی اور آپ کسان لوگ بھی کیا کریں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیے جو گندم کا بحران آیا ہے، اس سے پہلے بہت سے بحران ہیں، ظاہر ہے کہ یہ زندگی اور موت کا مسئلہ ہے، پیٹ تو ہر ایک کے ساتھ لگا ہوا ہے۔ جماعت نے جب بھی کسی پالیسی کو مظلوموں کو ساتھ دینے کا فیصلہ کیا ہے، ہماری تاریخ گواہ ہے کہ ہم اس کو منطقی انجام پہنچاتے ہیں۔ آج یہ پہلی کال تھی، پورے پنجاب کے تحصیل ہیڈ کوارٹر پر، ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر پر پرامن طریقے سے ہم نے احتجاج ریکارڈ کیا ہے۔ مطالبہ کوئی نہیں ہے، گورنمنٹ نے خود مطالبے مان کر وعدے کیے تھے، مطالبہ یہ ہے کہ ان وعدوں کو وفا کریں، وعدوں کو پورا کیا جائے۔ جام صاحب آپ بتا رہے تھے کہ جنوبی پنجاب بھر میں ہم لوگ احتجاج کریں گے، تو کیا ایسا ہوا؟ آج جنوبی پنجاب کے ہر ضلع میں اور ہر تحصیل میں آج پورے پنجاب میں بورڈ سڑکوں کا اوپر ہے اور احتجاج ہے اور آج کے بعد ہم کل
बैठ कर हुकूमत हमारी बात को नहीं सुनती है, अगले लाहे अमल का ऐलान करेंगे। और हमारी बुनियादी जो शर्त है और मुतालबा है वो ये है कि हुकूमत जो है अपने वादे पूरे करे। जिस रेट के ऊपर उसने वादा किया था और जिस तारीख को वादा किया था, अवाम को बारदाना दे, अवाम की धड़ाधड़ खरीदारी करे। खरीदारी करे। हुकूमत से तकलीफ है, नहीं बोलना चाहते जी, हुकूमत से तकलीफ है। बिल्कुल, हुकूमत बड़ी इज्जती कर रही है, गंदम खरीदने कर रही है, किसान खुदकशी करने पे मजबूर है। हम मुतालबा करते हैं, मैं किसान बोर्ड सदर तहसील अहमदपुर शर्किया मुतालबा करता हूं कि किसानों से गंदम खरीदी जाए और जल्द से जल्द गंदम खरीदी जाए। किसान बहुत परेशान है बेचारा, वो अपने खर्चे के लिए 4-5 मन बेचता है, 27-28 रुपए रेट पे उससे मिडल मैन लेते हैं, और बेचारा खर्चे से भी तंग है, खुदकशियों पे मजबूर है। हम हुकूमत से मुतालबा करते हैं कि जल्द अज जल्द वो अपनी पॉलिसी का ऐलान करे। अगर ऐसा ना जी, आप क्या कहेंगे? जी, मैं गवर्नमेंट पॉलिसी के अंदर ये कहूंगा कि मैं छोटा काश्तकार हूँ, 4 एकड़ का। मसला ये है कि मेरे बच्चे कॉलेज यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे हैं, अब मैं उनको निकाल रहा हूँ कि मेरे पास फीसों के पैसे भी नहीं हैं। मैं ऐसी हुकूमत की गंदी पॉलिसी को इंतहाई बुरा फेल कहूंगा। मेहरबानी करें, हमारे साथ अच्छा ताउन करें और हमसे गंदम मुनासिब रेट पर ले। गंदम अगर मुनासिब रेट पर नहीं ली जाती क्या करेंगे? असा क्या करो, खुदकशी करो, हुण भी क्या करो, हुण खुदकशी के अलावा सब भी क्या है। और ये हुकूमत जितने निजाम है, जितने अफवाज पाकिस्तान असारी फौज है और पुलिस, पंजाब पुलिस, सब पुलिस है, सारे भिरा पुलिस वाले। अगर सारे किसानों ने उते जुल्म करन, जबर करन, तो वालों को सको स्प्रे पिलावन, सब मर वञो। असा भी क्या करूं, असा रोड़ा दे बासो, असा बाहर निकलसो, असा हर चौक बंद करे सो। अगर सारे नाल पुलिस वाले ज्यादती कर देन, सारे भिरा बेशक सारे ज्यादती करन, सारे पुत्रन सारे गुण। अगर सारे तो जुल्म करना जन कर दे, को ढाक कर जेल मारवन, असा अल्लाह दे सिवा भी कोई कह नहीं, अल्लाह दे सिवा सभी कोई कह नहीं। दुनिया तो साकू अल्लाह चाह के नोड़, अल्लाह सर नाल क्या दिना पैसा रात नहीं जलीलो खुआर दी दे। गंदम नहीं फसल पकाई है, आज साडी गंदम नहीं विकदी। दसो इने अलावा भी कोई दुनिया दा मुल्क हो जड़ा रोटी ना खांदा होवे। ए रोटी केड़ा मुल्क नहीं खांदा, कणक केड़े मुल्क को नहीं चाहिदी। साडे मुल्क च सब कुछ है, अल्लाह ताला साडे मुल्क बहुत दिते, लेकिन साडे ते हुक्मरान जालिम जुल्म करने पे साडे मरण तक बिया क्या चाह रहे। अगर रोटा ना साडे ते जुल्म करना चाहंदन, असा को ढकना चाहंदन, साकू ढाकरे वन, असा को मारने वन, बिया होना साडे ते बम साडे वन, बिया क्या करूं हुण। अगर साकू ढके न ढकरे वन न तो साडी खुदारा अल्लाह ताला साडी सुन के ने असा दुआई करे मंगने, अल्लाह तू इना को हिदायत अता फरमा, साडी गंदम पूरे रेट ते चागन, क्योंकि असा आगा भी जमीन काज करने, साडी औलाद पढ़न करू रह गई है, असा हर हाल करू रह गए, असा केड़े पासे मुंह करू, के को फरियाद सुनो, असा साडी कौन फरियाद सुने। ए कैमरा ए मीडिया ए साडी कितना आवाज पहुंचा सकते, असा के को सुनाऊं। इजाजत साकू चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जड़ा है वो साडे वास्ते कोई मेहरबानी करे या वजीर आलम करे, वाले इन्हां दे बेअसबात साडे नाल अल्लाह तक नहीं कर सकदे, भी कोई नहीं कर सकता। ये अपने आप खुद नाल ये अपने आप कुर्सियां दे नाफिज सी दे, ये सारे हुक्मरान बन गए, सारे ते जुल्म करते, सारा खून पी पी दे, ये खुदा को कितना हिसाब दे को क्या हिसाब देंगे ये हुक्मरानों किसानों का जो कि सड़कों पर इस वक्त सरापा एहतजाज है, आंसू उनकी आंखों से रवा है, पे उनके धूप है और सख्ती झेलते झेलते पहले दिन से जब गंदम की बारिश शुरू करते हैं उस वक्त से सख्ती झेलना शुरू करते हैं। उसके बाद खाद लेने की लाइनों में लगते हैं, फिर महंगी खादें लेते हैं, फिर सख्त धूप में पानी लगाते हैं और उसके बाद गंदम की आबियारी करते हैं, लेकिन सिले में इनको आंसू मिलते हैं। तो इस पे आप समझ सकते हैं कि इस वक्त किसान जो है पाकिस्तान भर के कितने नाला हैं हुकूमत से, हुकूमती पॉलिसियों से, इसको आप समझ सकते हैं। जी जनूबी पंजाब के किसान नाला दिखाई दे रहे हैं हुकूमती पॉलिसियों से। बहावलपुर से महमूद जहीर ने हमें आगाह किया, जबकि रहीम यार खान से आमिर भट्टी हमारे साथ मौजूद थे, मुल्तान से अली रियाज भी हमारे साथ मौजूद है। बहुत शुक्रिया आप सबका। लोधरा में जमाते इस्लामी काश्तकारों के हक में मैदान में आ गई। मिलाद चौक में जमाते इस्लामी के कारकुनान का एहतजाजी धरना। ज़लई अमीर जमाते ताहिर अहमद का कहना है कि इस्लामी हुकूमत बारदाना की फराहमी और मुकर्ररा कीमत को यकीनी बनाए, मुतालबा तस्लीम ना होने तक किसानों के साथ खड़े हैं। मजीद इस हवाले से जान लेते हैं मुश्ताक भुट्टा से, बताइएगा। जी बिल्कुल, गंदम की खरीदारी और किसानों के मुतालबात के हक में जमात इस्लामी के ओहदेदारान और कारकुनान की जानिब से लोधरा के मिलाद चौक में एहतजाजी धरना इस वक्त जारी है। मेरे साथ जमात इस्लामी के ओहदेदारान मौजूद हैं, रहनुमा मौजूद हैं, उनसे मैं जानूंगा क्या मुतालबात हैं उनके। ज़रायत पाकिस्तान की मईशत की रीढ़ की हड्डी है
تو ہم سمجھتے ہیں کہ اگر کسان مضبوط ہوگا تو پاکستان کی معیشت مضبوط ہوگی. لیکن اس وقت صورتحال یہ ہے کہ گندم کی فصل آنے پر حکومت نے 3900 روپے کا اعلان کیا تھا اور حکومت کی ذمہ داری ہے کہ وہ یہ ساری کی ساری فصل کسانوں سے خرید کرے. تو ہم جماعت اسلامی پاکستان نے اس وقت یہ فیصلہ کیا ہے کہ وہ کسانوں کے حق کی آواز بلند کرنے کے لیے پورے پنجاب کے اندر ہر تحصیل ہیڈ کوارٹر کے اوپر دھرنا دے گی اور ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ حکومت فوری طور پہ کسانوں سے گندم خریدنے کا بندوبست کرے. جی بالکل، یہ جماعت اسلامی کے رہنما ہیں جن کا کہنا ہے کہ کسانوں کے اس مشکل وقت میں جماعت اسلامی ان کے ساتھ کھڑی ہے. جب تک حکومت مطالبات پورے نہیں کرتی، کسانوں کی گندم کی خریداری کو بہتر انداز نہیں بناتی، تب تک یہ احتجاج جاری رہے گا. جی ٹھیک ہے، احتجاج جاری رہے گا. بہت شکریہ مشتاق آپ کا. میاں میں گندم خریداری کا عمل شروع نہ ہو سکا. کاشتکاروں کا کہنا ہے کہ ملز مالکان اور آڑتی کاشتکاروں کو لوٹنے لگے ہیں. ملز مالکان اور آڑتی 7,000 روپے فی بوری گندم خرید رہے ہیں. اس بارے میں مزید بات کرتے ہیں اختر مجاز سے. اختر، آگاہ کیجیے. جی بالکل، پنجاب بھر کی طرح میاں والی کا کاشتکار جو ہے وہ بھی رل گیا، دھکے کھا رہا ہے. فوڈ سینٹر کے مختلف مقامات پہ جا رہا ہے لیکن گندم خریدنے کو کوئی تیار نہیں. ہمارے ساتھ ایک کاشتکار موجود ہیں، آپ سے ہم اس سوال سے بات کرتے ہیں. کیا کہیں گے سر، کتنی مشکلات ہے؟ ساڈا کوئی سائیں کونی، اسا زمیندار ہاں، تو رات دی مزدوری کر کے سارے وڈے افسر انہوں کرنا دینا، آٹا کھانا ایش کرنے جی. کھاد لبدی نہیں جی، 10,000 کی کھاد، 15,000 DAP کی دی، یوریا 3500 والے 6,000 کی دے، دوائیاں جیلی، ہر شے جیلی، تیل مانگا، ڈیزل مانگا، ٹریکٹر مانگا. آج سر کڑو گھنوں والے ایک کو نہ کھلوانے کروں پئیے کدے کروں کراؤ تو خدا دی روز خدا دی ناراضگی روزانہ باہر سے پہنے کروں وکری خراب تھی نہیں پئی جائے آڑتی کو بہنے جائے وپاری کو بہنے جائے ملر کو بہنے بھائی ایسا کروں گھنٹے نہ تو کروں خراب تھی گئی ہے. 105 کلو کاٹ کے ساتھ 7,000 ریٹ 7,500 ریٹ دینے. جی بالکل، جیسا کہ آپ نے اس کاشتکار کی بات سنی کہ میاں والے کی جانب سے کاشتکاروں کے جو نمائندگان ہیں ان کی جانب سے کوئی فیصلہ سامنے نہیں آیا. گندم جو ہے وہ کھلیانوں پہ پڑی ہوئی ہے. کاشتکار شدید مشکلات کا شکار ہیں لیکن حکومت کی جانب سے تاحال گندم خریداری کو کوئی فیصلہ سامنے نہیں آیا. بہت شکریہ اختر مجاز. پرسی ملک میں محکمہ تعلیم کی مبینہ غفلت. گورنمنٹ اسکول میں لگایا جانے والا سولر سسٹم فعال نہ ہو سکا. 50 لاکھ مالیت کا سولر سسٹم خراب ہونے لگا ہے. پرنسپل کا کہنا ہے کہ بھاری بلوں سے بچنے کے لیے سولر سسٹم فوری بحال کیا جائے. مزید جان لیتے ہیں مرزا جمیل سے. مرزا، کہیے گا. جی، مال مفت دل بے رحم. گورنمنٹ ہائر سیکنڈری اسکول لاڑ میں عرصہ 1 سال سے لاکھوں مالیت کا گورنمنٹ کی جانب سے سولر پوائنٹ لگا ہوا ہے یہاں 15 کلو سے زائد واٹ کا، لیکن ابھی تک فعال نہ ہو سکا، جس کے باعث گورنمنٹ کے اساتذہ انتہائی پریشان بھی ہیں بل کے حوالے سے. اتنی مہنگائی ہونے کے باوجود اور 12 مرتبہ متعلقہ جو انجینئر ہیں جو لگا گئے ان سے بھی رابطہ کرنے کی کوشش کی ہے، لیکن ابھی تک 1 سال سے زیادہ گزرنے کے باوجود یہ پروجیکٹ فعال نہ ہو سکا. یہاں پر ہمارے موجود گورنمنٹ ہائر سیکنڈری اسکول لاڑ کے جو پرنسپل ہیں امجد، ہم ان سے جانتے ہیں. یہ تقریباً عرصہ 1 سال سے یہ پلانٹ جو ہے نا وہ لگا ہوا ہے. ہم نے جو متعلقہ کمپنی جو اس پلانٹ کو لگا کے گئی تھی، ہم نے ان سے بھی بارہا رابطہ کیا اور ہم نے گرین میٹر کے لیے وابڈا کو بھی اپلیکیشن جو ہے نا وہ دی ہوئی ہے، لیکن آج تک جو ہے نا وہ میٹر نہیں لگا، جس کی وجہ سے یہ پلانٹ جو ہے یہ ایسے ہی ضائع ہو رہا ہے، یہ فعال نہیں ہو پا رہا. یہ پلانٹ اگر لگا دیے گئے ہیں تو انہیں جلد از جلد فعال کیا جائے تاکہ اس سے جو ہے نا وہ بہتر انداز سے فائدہ اٹھایا جا سکے. جی بالکل، جو پرنسپل کا یہاں کا کہنا ہے کہ گورنمنٹ کی جانب سے یہ آسن اقدام تو کر دیا گیا ہے لیکن ابھی تک یہ فعال نہ ہونا سمجھ سے بالا تر ہے. مہنگی بجلی چلانے پہ گورنمنٹ کی جانب سے یہاں اساتذہ مجبور ہیں. انہوں نے حکومت وقت سے، وزیر اعلیٰ پنجاب سے اور دیگر ارباب اختیار سے مطالبہ کیا ہے کہ اس کو فی الفور بحال کیا جائے تاکہ یہ جو لاکھوں مالیت کا لگا ہوا ہے پروجیکٹ یہ ضائع ہونے سے بچ سکے. جی مرزا، بہت شکریہ اپڈیٹ کے لیے. آگ بجھانے کے آلات نہ رکھنے والوں کے خلاف گھیرا تنگ. محکمہ سول ڈیفنس ملتان کی کارروائیاں جاری ہیں. سینئر انسٹرکٹر عمران مظہر کی روحی سے گفتگو. کہتے ہیں کہ اپریل میں 50 سے زائد چالان کیے گئے ہیں، 20 سے زائد نوٹسز بھی جاری کر دیے گئے ہیں. مزید کیا کہتے ہیں جان لیتے ہیں حسن ملک سے. جی حسن، آگاہ کیجیے. جی، محکمہ سول ڈیفنس کی ماہ اپریل میں آگ بجھانے والے آلات نہ رکھنے والوں کے خلاف کتنی کارروائیاں جاری کی گئی ہیں، کتنے چلان کیے گئے ہیں، کتنے نوٹسز جاری کیے گئے ہیں، اور جتنے بھی کمرشل پلازا جات ہیں، ہوٹلز ہیں، دکانیں ہیں، بیکریاں ہیں،
वहाँ पर जहाँ जहाँ पर आग बुझाने वाले आलात नहीं होते तो उनको किस तरह से चार्ज किया जाता है, किस तरह से नोटिस जारी किए जाते हैं, और माह अप्रैल में कितने नोटिस जारी किए जा चुके हैं और कितने चलान किए जा चुके हैं। तमाम तर सूरत हाल को डिस्कस करने के लिए हमारे साथ सीनियर इंस्ट्रक्टर इमरान मजहर साहब मौजूद हैं। अप्रैल की बात की जाए तो तकरीबन 50 के करीब चालान मुरतब किए गए हैं और 15 से 20 नोटिस जो हैं वो बनाए गए हैं। मकसद हमारा यही है कि फायर सेफ्टी इक्विपमेंट्स जो हैं वो तमाम रेस्टोरेंट्स में, स्कूल्स में, यूनिवर्सिटीज़ में, कॉलेजेस में और इसके अलावा जितने भी इदारा जात हैं, कोई स्टोर्स हैं, सब में फायर सेफ्टी इक्विपमेंट्स जो हैं वो होने चाहिए। जो नहीं रखते, बार बार हम तनबीह करते हैं तो फिर उसका चालान मुरतब किए जाते हैं। तो जैसे लास्ट मंथ में थे वैसे इस महीने भी 50 किए गए। नेक्स्ट मंथ हमें डीसी साहब की हिदायत है कि और इसको मज़ीद बढ़ाएं ताकि जो लोग फायर सेफ्टी इक्विपमेंट्स और अपनी और लोगों की जान की परवाह नहीं करते उनके ऊपर जुर्माना किया जाए, चालान किया जाए, ताकि वो नसीहत पकड़ें और इन इक्विपमेंट्स को रखें, अपनी और लोगों की जानों को बचा सकें। अपनी और लोगों की जानों को बचा सकें और डीसी साहब की हिदायत पर स्पेशली ये कार्रवाइयाँ की जा रही हैं। महकमा सिविल डिफेंस पहले भी इस तरह की कार्रवाइयाँ करता आता है, अब भी करता आ रहा है और आइंदा आने वाले दिनों में बिला तफरीक और बिला इम्तियाज़ कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी। बिला इम्तियाज कार्रवाइयाँ जारी हैं। हसन, बहुत शुक्रिया आगाह कर रहे थे आप। डेरा गाजी खान में 5 रोज़ा पोलियो मुहिम जारी है। 8,562 बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाए जाएंगे। सीओ हेल्थ का कहना है 2,368 टीमें ड्यूटी सर अंजाम दे रही हैं। मजीद राना सलीम से जानते हैं, बताइएगा। बिल्कुल, डेरा गाजी खान में भी पोलियो मुहिम जो है जोर शोर से जारी है और इस हवाले से महकमा सेहत की जानिब से पोलियो मुहिम को कामयाब बनाने के लिए भरपूर इकदाम का सिलसिला जारी है। सीओ हेल्थ डॉक्टर अदरीस लिगारी इस वक्त फील्ड में मौजूद हैं और टीमों की कारकर्दगी का जो है जायजा ले रहे हैं। हमारे साथ मौजूद हैं, से बात कर लेते हैं। ये 3 दिन की कैंपेन जो हमारी रेगुलर और 2 दिन कैचअप की कैंपेन चल रही है, इसमें जो हमारा टारगेट है 8,562 टारगेट है, जिसमें 96 यूसीएमओ है, 479 जो है ना एरिया इंचार्जेस हैं और 2368 जो है ना हमारी टीम्स पर मुश्तमिल है और वहाँ 115 जो है ना फिक्स हैं। तो सिक्योरिटी के हवाले से भी पंजाब से मेयर साहब आए हुए हैं। तो इन्वायरमेंट सैंपल जो है ना हमारा फरवरी में पॉजिटिव आया था, उसके बाद जो है ना इन्वायरमेंट सैंपल हमारे 2 रिपीटेडली जो है ना कंसेक्यूटिवली नेगेटिव आ चुके हैं। हाँ जी बिल्कुल, पंजाब सिक्योरिटी फील्ड के नुमाइंदे सैयद उमैर शाह भी इस वक्त यहाँ पर फील्ड में मौजूद है और सिक्योरिटी इकदाम का जो है वो जायजा देख रहे हैं। हमारे साथ मौजूद हैं, से बात कर लेते हैं। तमाम लोग कल डीसीओ साहब की मीटिंग भी थी, उन्होंने भी इंस्ट्रक्ट किया तमाम जो स्टेक होल्डर्स को कि वो इंश्योर करें इस नोबल कॉज में और इंश्योर करें हमारे पोलियो वर्कर की सिक्योरिटी। ठीक है राना सलीम, बहुत शुक्रिया आपका अपडेट के लिए। न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त के लिए इतना ही।